صرف 6 سال کی عمر میں ان کا پورا جسم مفلوج ہو گیا۔ سر کے علاوہ یہ جسم کے کسی حصے کو حرکت نہیں دے سکتے ہیں۔ انہیں سانس لینے کے لیے سلنڈر نما مشین میں ڈالا گیا ہے۔ یہ پچھلے 50 سال سے اس مشین کے اندر ہیں۔ یہ ایک لمحے کے لیے بھی باہر نہیں نکلے۔ اس مشین کے اندر رہ کر انہوں نے ابتدائی تعلیم سے لے کر اعلیٰ تعلیم تک حاصل کی۔ سب سے اہم بات، زندگی کی اتنی تکلیفوں اور کلفتوں کے باوجود یہ مسکرا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہترین صحت کی نعمت عطا کی ہوئی ہے، لیکن کبھی دن بھر کے لیے بھی سر میں درد یا معمولی نقصان ہو تو ایسا ریئیکٹ کرتے ہیں جیسا کہ دنیا ہی ختم ہو گئی ہو۔ جی جناب، یہ کہانی ہے پال الیگزینڈر کی۔ جب 20ویں صدی میں پولیو کے طاعون کے عروج کے دوران ٹیکساس کا ایک آدمی تقریباً 70 سال قبل اس بیماری سے مفلوج ہونے کے بعد آج بھی وہ زندگی کی جنگ جاری رکھے ہوئے ہے۔ سمتھسونین کا نیشنل میوزیم آف ہسٹری 1952 میں گرمی کے ایک گرم دن ٹیکساس کے پال الیگزینڈر کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی۔ اس کی گردن اور سر میں درد تھا اور اسے تیز بخار تھا۔ چند دنوں کے اندر 6 سالہ لڑکا نہ ہل سکتا تھا، نہ بول سکتا تھا اور نہ ہی نگل سکتا تھا۔ اسے پولیو ہو گیا تھا۔ آج اگرچہ گردن کے نیچے سے تقریباً مکمل طور پر مفلوج ہو چکا ہے، لیکن الیگزینڈر جو اب تقریباً 77 سال کا ہے، زندہ اور تندرست ہے۔ اسٹیل کے بڑے وینٹیلیٹر کی بدولت جس نے اسے تقریباً 7 دہائیوں تک سانس لینے کے قابل بنایا، نیو یارک پوسٹ کے مطابق وہ لوہے کا پھیپھڑا استعمال کرنے والے آخری لوگوں میں سے ایک ہے۔ یہ ایک ایسا آلہ ہے جو وبا کے عروج پر پولیو وارڈز میں عام دیکھا جاتا تھا۔ الیگزینڈر نے کہانی سنانے والے کے ساتھ ایک حالیہ انٹرویو میں کہا ہے کہ اسے زندہ رکھنے والے طبی آلے کے ذریعے قید ہونے کے بجائے لوہے کے پھیپھڑوں میں موجود آدمی نے اسے پھلنے پھولنے کے لیے اسپرنگ بورڈز کے طور پر استعمال کیا ہے۔ اس نے اسی سلنڈر کے اندر لوہے کے پھیپھڑے کے اندر رہتے ہوئے ہائی اسکول سے لے کر آنرز کے ساتھ گریجویشن کیا ہے۔ پھر اسکول کی طرف سے پہلے مسترد کیے جانے کے بعد سدرن میتھوڈسٹ یونیورسٹی کو اسکالرشپ ملا۔ اس نے مختصر لمحوں کے لیے ویل چیئر پر کلاسز میں شرکت کی۔ اس دوران وہ سلنڈر یعنی لوہے کا پھیپھڑا استعمال نہیں کرتا تھا۔ پال الیگزینڈر نے 1984 میں آسٹن لا اسکول میں یونیورسٹی آف ٹیکساس سے جیوری ڈاکٹر کے ساتھ گریجویشن کیا اور ایک وکیل کے طور پر کام کیا۔ اس کے علاوہ وہ یہ کہتے ہیں کہ الیگزینڈر نے اپنے تجربے کے بارے میں ایک کتاب بھی لکھی ہے جس کا نام ہے 3 Minutes for a Dog: My Life in Iron Lung۔ اسے یہ کام کرنے میں 5 سال لگے۔ ہر لفظ کو قلم سے جو اس نے اپنے منہ میں پکڑی چھڑی سے جڑا ہوا تھا۔ میں ان چیزوں کو پورا کرنا چاہتا تھا جو مجھے بتایا گیا تھا کہ میں پورا نہیں کر سکتا، اور ان خوابوں کو حاصل کرنا چاہتا ہوں جو میں نے دیکھا تھا۔ پال یہ کہتے ہیں کہ 20ویں صدی کے وسط کی ایک لعنت تھی پولیو، جس نے 10,000 افراد کو بیمار کیا اور ہر سال ہزاروں افراد کو ہلاک کیا۔ پولیو وائرس کی وجہ سے ہونے والی متعدی بیماری مرکزی اعصابی نظام پر حملہ کرتی ہے، جس کے نتیجے میں تقریباً 0.5% کیسوں میں فالج کی کسی نہ کسی شکل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ریاست ہائے متحدہ امریکہ کے 32ویں صدر فرینکلن ڈیلانو روزویلٹ نے 1921 میں
پولیو کا مرض لاحق ہونے کے بعد اپنی ٹانگوں کا استعمال کھو دیا تھا۔ 1953 میں وائرولوجسٹ جوناس سالک کی طرف سے ویکسین ایجاد کرنے کے بعد امریکیوں کو ٹیکہ لگانے کی ایک طویل مہم کے بعد صحت کے حکام نے 1979 میں امریکہ کو پولیو سے پاک قرار دیا۔ پولیو کی بیماری نے 20ویں صدی کے وسط میں ہر سال 10,000 افراد کو بیمار کیا اور ہزاروں افراد کو ہلاک کیا۔ بیماری کے عروج پر لوہے کے پھیپھڑے ان لوگوں کے لیے ایک مکمل ضرورت تھے جو ڈایافرام کے فالج کا شکار تھے۔ اس طبی آلہ نے انہیں خلا کے ذریعے منفی دباؤ پیدا کر کے سانس لینے کی اجازت دی، جس سے پھیپھڑے پھیلنے پر مجبور ہوئے۔ آج الیگزینڈر صرف 2 لوگوں میں سے ایک ہے جو اب بھی لوہے کا پھیپھڑا استعمال کر رہا ہے۔ سمتھسونین کے نیشنل میوزیم آف امریکن ہسٹری کے مطابق 1959 میں امریکہ میں 1200 افراد نے ٹینک ریسیپٹرز یعنی لوہے کے پھیپھڑے پر انحصار کیا۔ 2004 تک صرف 39 افراد نے اسے استعمال کیا۔ پال الیگزینڈر نے مضمون میں اعتراف کیا ہے کہ لوہے کے پھیپھڑوں میں زندگی کو ایڈجسٹ کرنا انتہائی مشکل تھا۔ اس کا کہنا ہے کہ اسے دوسروں کی طرف سے مسترد ہونے کا احساس ہوا اور اسے یہ سیکھنا پڑا کہ جب وہ وینٹیلیٹر سے باہر تھا تو اسے اپنے گلے کے پٹھوں کا استعمال کرتے ہوئے ہوا کو پھیپھڑوں میں دھکیل کر مینڈک یعنی سانس لینے کا طریقہ سیکھنا پڑا۔ میں مرنا نہیں چاہتا تھا، اس لیے میں لڑا۔ وہ اپنے بیان میں کہتے ہیں کہ آج الیگزینڈر اپنی لڑائی جاری رکھے ہوئے ہے، نہ صرف اپنے لیے بلکہ دوسروں کو یہ بتانے کے لیے کہ وہ ان کے حالات تک محدود نہیں ہیں۔ اس نے اعلان کیا کہ میری کہانی اس بات کی ایک مثال ہے کہ آپ کا ماضی یا یہاں تک کہ آپ کی معذوری کو آپ کے مستقبل کا تعین کرنے کی ضرورت کیوں نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ آپ کہاں سے ہیں یا آپ کا ماضی کیا ہے یا آپ کو جن چیلنجوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، آپ واقعی کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ آپ کو صرف اس پر اپنا ذہن قائم کرنا ہوگا اور سخت محنت کرنی ہوگی۔ تو دوستو، پال الیگزینڈر کی یہ ہسٹری اور یہ ویڈیو ہمارے لیے ایک مثال ہے کہ زندگی کی ناکامیوں سے مایوس نہیں ہونا چاہیے بلکہ ان کے ساتھ لڑنا چاہیے، اور انشاءاللہ کامیابی ہمارا مقدر ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے۔ اللہ حافظ۔